پیام خدا را سو مشتاق نگاہ پیا پہ گن باشد کر تو چشم نرگس نجرا کہ مازا غلب سرحان دو ظلف امبری نشرا کہ واللیل اذا یغشا رسنیس ناشا دابی اللہ نشرا لکا برخان زی میرا جشن چمی پرسی زی میرا جشن چمی پرسی کہ صبح نلدی اسرا زی میرا جشن جمی پرسی کہ سبحان لذی اسرا وصل اللہ نور وصل اللہ نور وصل اللہ نور یہ مضمون دین مصطفیٰ سید محمود احمد رضوی صاحب کی کتاب سے دیا گیا تو میں حضور علیہ السلام کے جسم مبارک کے بعض خصائص حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے جس گوشے پر بھی نظر ڈالی جائے شان بے مثالی کا ظہور ہوتا ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ آپ کے رخسار ایسے تھے گویا کہ صبح رخسار پر ہونے کا سونے کا پانی چھلک رہا ہو، دندان مبارک موتیوں سے زیادہ چمکدار تھے اور ان سے نور چھنتا تھا۔ آپ جب تبسم فرماتے تو اندھیروں میں اجالا ہو جاتا، لعاب مبارک ہر مرض کے لیے شفا تھی، حتیٰ کہ کھائی کنویں میٹھے ہو جاتے تھے۔ آواز کی تاثیر یہ تھی کہ مردہ زندہ ہو جاتے تھے۔ چشمان مقدس کے لیے اندھیرے حجاب نہ تھے، اندھیرے اجالوں میں یکساں حضور علیہ السلام دیکھتے تھے۔ موئے مبارک باعث خیر و برکت تھے، صحابہ کرام بطور تبرک رکھتے تھے اور گوش اقدس میں ساری کائنات کے فریاد رس تھے۔ دور نزدیک کے سننے والے وہ کان، دست و مبارک اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا خزانہ تھا اور جس کے چہرے پر ہاتھ پھیر دیتے وہ چمکنے لگتا، بیمار شفا یاب ہو جاتے۔ بدن مبارک قدرتی طور پر خوشبودار تھا، جس راہ سے گزر جاتے وہ رستہ خوشبو سے مہک جاتا۔ انگلیوں کے اعجاز یہ تھا کہ ان سے پانی کے چشمے جاری ہو جاتے، اور جس میں اقدس بے سایہ تھا مکھی بھی ادب کرتی تھی، حضور علیہ السلام جسم مبارک پناہ بیٹھتی تھی۔ پسینہ مبارک خوشبودار تھا، صحابہ آپ کے پسینے کو عطر میں ملاتے تھے تاکہ عطر میں خوشبو زیادہ ہو جائے۔ گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر ساری زمین رہ گئی عنبر سارا ہو کر، اور حضور علیہ السلام کی آنکھیں سوتی تھیں لیکن قلب مبارک ہمیشہ بیدار رہتا تھا۔ حضور فرمایا تنام عینی ولا ینام قلبی، میری آنکھیں سوتی ہیں میرا دل نہیں سوتا۔ وہ آخر دعوانا ہے ہم دلتا ہے رب العالمین۔ سبحان اللہ
اللهم صل على سيدنا محمد ابراهيم الكريم. الله رب العزه جل جلاله ومن والنا انصار فرمايا هو الذي ارسل رسوله بالهدى وديننا. الله هو جس نے اپنے رسول کو ہدایت قرآن مجید اور سچے دین اسلام کے ساتھ بھیجا. محمد رسول اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور حضور کے صحابہ کرام والذین معہ الفداء والکفار رحماء بینہم. وہ قاتلوں پر بہت سخت ہیں اور آپ نے بہت مہربان. سبحان اللہ درود جل اللہ صلی اللہ سیدنا محمد والہ وصحبہ وبارک وسلم. دنیا میں جتنے مذہب پائے جاتے ہیں ان میں سچا مذہب اسلام ہے اور اسلام کا نام لینے والے جتنے بھی فرقے ہیں ان میں سچی جماعت اہل سنت والجماعت. اس بات کو خود نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. صحابہ کرام حضور نے فرمایا میری امت میں جو فرقے ہو جائیں گے ان میں ایک جنت ہے. صحابہ کرام نے پوچھا حضور وہ کون ہے؟ صحابی جو میرے طریقے پر میرے صحابہ کے طریقے تو میں وہ جماعت ہوگی وہ اہل سنت والجماعت. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے ان کا کوئی شریک نہیں. تمام نبی سچے ہیں اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے سردار. تخلیق میں سب سے پہلے ہیں اور دنیا میں آنے میں سب نبیوں کے بعد میں اللہ کے آخری نبی ہیں خاتم النبی ہیں. حضور کے سب صحابی جنتی ہیں. یاد رکھو قرآن مجید میں ہے اللہ نے ان سب سے جنت کا وعدہ کیا. حضور کے صحابی ان کا ذکر قرآن مجید میں آپ صاحب سے بھی زیادہ روشن الفاظ میں اللہ پاک نے فرمایا دیکھو صحابی مکے شریف والے بھی مدینے پاک مہاجر بھی انصار بھی تو ایک آیت میں دونوں کا ذکر والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ. جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا والذین آووا ونصروا اور جنہوں نے اپنے گھروں میں مہاجرین کو ٹھہرایا اور تو وہ سب کے سب جنتی ہیں. سبحان اللہ اللہ نے ان کے رزق کے کریم کا وعدہ کیا. حضور کے اہل بیت ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ حضور کی محبت دین کی بنیاد ہے. تو حضور کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ حضور کے صحابہ کی بھی محبت ہو اہل بیت کی محبت. سبحان اللہ تمام صحابہ جنتی ہیں اسی طرح حضور کے اہل بیت کر بن. حضور نے خود فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کے معنی ہیں. سبحان اللہ تم جس کی پیروی کرو گے تمہیں نجات ملے اور میرے اہل بیت کرسی کے معنی ہیں جیسے نوح علیہ السلام کی کرسی جو کرسی میں بیٹھ گیا اسے نجات مل گئی جو کرسی میں نہیں بیٹھا وہ غرق ہو گیا. اعلیٰ حضرت اہل سنت کا ہے دیرا پاس اصحاب حضور نظم ہے اور ناو ہے اتر تر پھول اللہ. حضرت ابو بکر صدیق
حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی حضرت اگر ملتنا صرف صحابی جنتیں ہیں اور ان کے بنی خان حضور کے اہل بیت اکرام حضور کے ابناء کرام بنات طاہرہ ازواج مطہرہ سیدہ فاطمہ زہرا حضرت امام حسن امام وہ سب کے سب جنتیاں جنتوں کے خانہ اسی عقیدت کو یاد رکھنا چاہیے اہل سنت و جماعت کا عقیدہ نجات کے عقیدے پر ہے جو بھٹک جائے گا وہ جہنم میں جائے گا حضور نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفائے الراشدین تم پر لازم ہے میرے طریقے پر چلو میرے صحابہ کے چلو اور اہل بیت یہ دونوں باتیں میں نے عرض کر دی ہمارا یہی عقیدہ ہے کہ سب صحابی بھی جنتی اہل بیت میں اور ان کی محبت نجات کا ذریعہ ان میں ایک ایک کی خوبیاں اور فضائل وہ ان کے لیے جب تک درکار ہیں مثال کے طور پر میں ایک رات آسمان پہ ستارے چمک رہے تھے حضرت آئے تک صدیقہ ام المومنین نے حضور سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آسمان کے جتنے ستارے ہیں اتنی نیکیاں بھی کسی کی ہیں حضور نے فرمایا عمر فاروق سبحان اللہ تو حضرت ابو بکر ان کے کیا سن حضرت عمر کی ساری نیکیاں ابو بکر کی ایک نہیں سبحان اللہ حضرت عثمان غنی وہ جنتی کئی مرتبہ غزوہ تبوک کا موقع آیا ایک کنواں خریدا مسجد نبی کے لیے زمین خریدی تو ان کو حضور نے جنت کی بتانا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح خیبر ہیں ایک حدیث پاک میں ہے ایک دن حضور نے حضرت علی حضرت فاطمہ امام حسن امام حسین فرمایا ان سے کہ جو تمہارے ساتھ جس کو جس کے ساتھ تم سنا کرو گے ان کے ساتھ میں نے سنا ہے جس کے ساتھ تم جنگ کرو گے ان کے میرے اے اللہ ہمیں اپنے لطف و کرم سے سچے سنی عقیدے پر زندہ رکھ کسی پر خاتمہ واخر دعوانا مصطفیٰ جانِ رحمت Amen.